अस्सलाम वालेकुम जी, मैं गुलाम रसूल भट्टी हूँ और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। नाज़िर, इमरान खान और मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट के साथ जो मैच है वो दोबारा शुरू होने जा रहा है इमरान खान का, और इस हवाले से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर बड़े पैमाने के ऊपर जो है वो तब्दीलियाँ हो चुकी हैं। यूँ कह लें कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर जो गद्दार थे उनको फारिग कर दिया गया है इमरान खान की जानिब से, यानी कि दोनों साइड्स पे खेल रहे थे, जिसमें सबसे बड़ी जो तब्दीली आई वो आपको पता है कि सूबाई सदर तब्दील किया गया, अली बिन गंडापुर जो दोनों साइड पे खेल रहे थे, जिनके साथ मिलकर के इमरान खान सब मैच मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट से जीतना चाहते थे, और वो कहीं सेंटर से जो है वो गुम हो जाते थे, गायब हो जाते थे, स्लिप हो जाते थे, और जो खान साहब डायरेक्शंस देते थे उसके ऊपर नहीं चल रहे थे अली बिन गंडापुर। तो लिहाजा जो है वो अब खान ऑल ओवर पंजाब के पीके के अंदर जो है जो मेन दो सूबे हैं इनके अंदर जो है वो नए खिलाड़ी मैदान के अंदर उतार रहा है। इसके हवाले से मैंने आपको अपडेट करना है। सबसे पहले तो मैंने आपको डील की जो पर्दा चाक कर दिया था कि जनाब डील कोई किस किस्म की नहीं हो रही। एक्चुअल में जो हमारे जैसे लोग हैं जो आपको रियलिटी बताते हैं, जो सच बताते हैं, उनको आप सुनते नहीं हैं। मुनीर फारूक साहब का बड़ा मजाक बनाया जाता था। मुनीर फारूक साहब जब ये खबर देते थे कि करीब माजी या हाल करीब में जो है वो कह लें कि इमरान खान को कोई रिलीफ वो कह रहे थे नहीं मिल रहा, और मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट बहुत स्ट्रिक्ट है इन सारे मामलात के अंदर, तो उनका मजाक बनाते थे जो पीटीआई के यूट्यूबर्स हैं या पीटीआई को सपोर्ट करने वाले यूट्यूबर्स हैं कि अभी इमरान खान आ रहा है, अभी आ रहा है, ये आ रहा है, कल आ रहा है, डील हो गई है, मुलाकात हो गई है, बस जनाब ये 24 घंटे के अंदर आ रहा है। तो इसी तरह मैं आज भी एक बड़े यूट्यूबर्स को जिसको सबसे ज़्यादा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाले सुनते हैं, वो बेवकूफ़ बनाते हैं। मतलब वो कहानियाँ ऐसी घड़ते हैं, वो कॉन्फिडेंस पता नहीं कहाँ से लेके आते हैं और ऐसा ऐसा बेवकूफ़ बनाते हैं। वो क्या बता रहे थे कि खान को जनाब पहले कहा गया कि आप 1 साल चुप रहे हैं, वो चुप नहीं। खान ने कहा जी मैंने चुप नहीं रहना। फिर कहा जी आप 6 महीने चुप रहे हैं। खान ने कहा जी नहीं मैंने चुप नहीं रहना। फिर वो ऐसी कहानी घड़ते हैं, वो कहते हैं जी चंद दिन ही आप चुप रह लें। मतलब चंद दिनों से क्या मुराद है, यानी कि महीनों के अंदर बात नहीं है, चंद दिनों से 10, 15, 20 दिन, 25 दिनों के अंदर तो यही आएगा ना, तो महीने का और महीनों के ऊपर बात चली जाएगी। तो वो इस तरह बेवकूफ़ बना रहे हैं कि जनाब मतलब चंद दिन खामोश करवा के, मतलब मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट इतनी कमज़ोर हो गई है, हमारे जो सिपा सलार हैं वो इतने कमज़ोर हो गए हैं कि जनाब वो सिर्फ इमरान खान को कहते हैं कि 20-25 दिन जो है वो आप खामोश रह लें। यानी कि मैं आपको कह रहा हूँ कि मतलब आप अंदाज़ा लगाएं कि इनका कहने का मतलब ये है इस सबसे बड़े यूट्यूबर का कि यानी कि कैसे ये कॉन्फिडेंस कैसे ले आते हैं इस तरह की बात करने का कि उनको खामोश करवाने 20-25 दिन खामोश करवा के क्या मिल जाएगा। यानी कि पहले वो कौन सा क्या कर रहे हैं, चंद जो खबरें आ रही हैं जिसको चंद यूट्यूबर्स रिपोर्ट कर रहे हैं उनका कोई असर इस वक्त नहीं हो रहा। सबसे पहले तो मैं आपको बताऊँ। अब आते हैं रियलिटी के अंदर कि मैंने जो आपके सामने कुछ खबरें रखी थी जो बड़ी तब्दीलियाँ होने जा रही हैं, क्योंकि दोबारा मैच, पहले जो मैंने कहा कि मैच जो है वो तब्दील हुआ, अब मैं रियलिटी आपके सामने रखने जा रहा हूँ। अब ये जो मैच दोबारा शुरू होने जा रहा है ना, यानी कि दोबारा जो गेम पढ़ने जा रही है, जो मैच पढ़ने जा रहा है, इसका तो मतलब ये होगा कि बैक एंड पे इमरान खान को कोई रिलीफ नहीं मिल रहा, और जो डील की बातें चल रही थी कि इमरान खान डट के खड़ा। हाँ, एक फ़र्क है जो मानने वाला है नवाज शरीफ और इमरान खान में, वो ये है कि जिस तरह कह लें कि नवाज शरीफ इस वक्त ज़िंदा होकर के मुर्दा है, यानी कि इस वक्त कह लें कि नवाज शरीफ को कोई वजूद, कोई हैसियत नहीं है, वो मर चुका है, वो ज़िंदा होकर भी मरा हुआ है। और इमरान खान जिसको ये मार चुके हैं वो मर कर के भी इस वक्त ज़िंदा है, यानी कि वो अपने आप को जो डील नहीं कर रहा है, यानी कि वो जो उसको कहते हैं कि आप चुप करके बाहर चले जाएँ, हाउस अरेस्ट हो जाएँ, खामोश हो जाएँ, बस वो ये नहीं हो रहा। इसके अलावा उसको अभी कुछ दिया नहीं जा रहा, वो बस ये डटा हुआ है। वो यानी कि जेल के अंदर, जेल के अंदर उसने अपने आप को एडजस्ट कर लिया, ये एक प्लस पॉइंट है खान साहब का। और इसके अलावा कोई यानी कि ऐसा नहीं है कि कोई इस्टेब्लिशमेंट लेट गई है, कोई जनाब वो तमाम कुछ लोग लेट गए हैं और जनाब पता नहीं क्या खान ने कर दिया, ये डील की हकीकत थी। अब जो तब्दीलियाँ और गद्दारों को फारिग करने का फैसला किया है पार्टी के अंदर, वो मैं आपके सामने रख देता हूँ। जियो न्यूज़ के प्रोग्राम कैपिटल टॉक के अंदर जुनेद अकबर जो कि नए सूबाई सदर हैं, यानी कि जो इमरान खान ने इस वक्त अपना सबसे बड़ा खिलाड़ी मैदान के अंदर उतार दिया जो एहतजाज को, प्रोटेस्ट को लीड करेगा, उन्होंने कहा कि हमें लग रहा है कि मुज़ाकरात की ख्वाहिश को हमारी कमज़ोरी समझा गया। उनसे सवाल किया गया कि आपको ओहदा देने का मकसद है कि अब कोई मुज़ाकरात नहीं, मसला सड़कों पर हल होना है। इस पर उनका कहना था कि जी बिल्कुल, ठीक है,
اب اس سے یہ بات کلیئر ہوگی کیونکہ بیرسٹر گوہر اور یہ خود بھی صاحب کہتے ہیں نہیں جی وہ علی امین گنڈا پور کے ساتھ ہمارا کوئی معاملہ نہیں تھا، وہ کوئی ایسی بات نہیں ہے، بس وہی ہے کہ انتظامی معاملات دیکھیں، صوبائی جو حکومتی معاملات ہیں وہ دیکھیں، کرپشن کے معاملات دیکھیں. سیف سائڈ نا، اس کو ذرا سیف فیس دے رہے ہیں کہ آپ ٹھیک ہے کہ بیکنڈ پہ آپ نے بات چلانی تو وہ چلائیں، اور باقی آپ پہ اندر ہمت نہیں ہو رہی، مطلب کرسی اتنی پیاری ہوگی تو آپ کرسی انجوائے کریں. تو اب یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ بالکل ٹھیک ہے. اور میں نے یہ آپ کو بات پہلے بتا دی تھی کہ یہ جو چینج ہوا ہے یہ جناب عمران خان کو وہ بشرا بی بی کی جو ملاقاتیں ہوئی ہیں وہ بریف کرنے کے بعد ساری چینجنگ ہوئی ہے. پھر ان سے سوال کیا گیا کہ آپ کو انہوں نے کہا کہ یہ ایف آئی آرز بھی وہاں کاٹتے ہیں جہاں سردی ہو اور بستر بھی نہیں دیتے. میں نے صرف ایک پیغام دیا تھا کہ اگر مجھے توڑا تو زندہ گھر نہیں جا سکوں گا. جیل میں سونے نہیں دیا جاتا تھا، ہر تھوڑی دیر بعد تصویریں کھینچی جاتی تھی. وزیر اعلیٰ علی امین گنڈا پور پارٹی میں سب سے زیادہ محنت کی، یعنی کہ سیم ان کو. اب اچھا میں یہ بھی دیکھ رہا ہوں کہ کچھ لوگ جو آ رہے ہیں نا جن کو سپیس مل رہی ہے وہ عقل مندی کا مظاہرہ بھی کر رہے ہیں، یعنی کہ شیر افضل مروت کی طرح جو ہیں وہ ابھی جن کو جو نئے نئے ان ہو رہے ہیں، جو چلے گئے تھے، جو ابھی آ رہے ہیں، وہ کسی پارٹی رہنما کے خلاف نہیں بات کر رہے ہیں، یعنی کہ یہ وہ اپنی سپیس بنانے کے چکر میں ہیں، اور سیدھی سیدھی وہ اپنی سیاسی سپیس بنانے کے چکر میں عمران خان سے کوئی غرض نہیں ہے کیونکہ وہ ایک دوسرے پر تنقید نہیں کر رہے ہیں. تو اس کے بعد جنید اکبر کا کہنا تھا کہ 8 فروری ثوابی جلسے کے لیے ایم این ایس کو اعتماد میں لوں گا، زیادہ جذبے سے نکلیں گے. ہم نے پہلے شیخ وقاص اکرم کا نام جو ہے وہ پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کے لیے دیا تھا، ان کے نام پر حکومت کا اعتراض تھا. اعتراض کے بعد پی اے سی کے لیے بانی پی ٹی آئی نے میرا نام دیا. پی ٹی آئی پختونخوا کے صدر نے کہا کہ اس ہفتے کے پی کے کابینہ میں کچھ لوگ کم ہو جائیں گے. ٹھیک ہے، یعنی کہ یہ جو جنید اکبر صاحب انہوں نے کہا کہ اس ہفتے کے پی کے کی جو کابینہ ہے اس میں کچھ لوگ کم ہو جائیں گے، 2 نئے شامل کریں گے. ٹھیک ہے، یہ جو تبدیلیاں ہو رہی ہیں اب آپ یہاں سے اندازہ لگا سکتے ہیں. انہوں نے کہا کہ ہم تنظیم ری اسٹرکچر کریں گے. ٹھیک ہے، جیسے میں نے کہا کہ یہ ڈیفینیٹلی خان کا فیصلہ ہے، اور کہ جناب وہ جو غدار ہیں، جو دونوں سائڈ پہ کھیل رہے تھے، جو محنت نہیں کر رہے تھے، جو احتجاج کے اندر نہیں آتے تھے، جو خان جس طرح چاہ رہا تھا اس طرح نہیں کر رہے تھے، ان کو جناب فارغ کرنے کا فیصلہ کر لیا گیا ہے. اس کے بعد انہوں نے کہا کہ ہارڈ لائنر لوگ سامنے آئیں گے، یعنی کہ جو جناب خان نے کہا کہ یہ عمران خان نے یہ کہا کہ جناب وہی لوگ اس پارٹی میں رہیں گے جو سر پہ کفن باندھ کر رہیں گے، یعنی کہ وہ جو دونوں سائڈ پہ اور جناب یہ جو فوٹو شوٹو کھیل لی، ویڈیو شیڈیو بنا لی، اس کے بعد غائب ہو گئے، ان کی اب پارٹی میں کوئی جگہ نہیں ہوگی. پھر ان کا تحریک انصاف میں ہومیوپیتھک قیادت کو سائڈ پر کیا جائے گا. یہ بھی ہومیوپیتھک قیادت سے کیا مراد ہے وہ بھی آپ انہی میں آتا ہے جو میں آپ کو ساری ہومیوپیتھک سے مراد، یہ بڑے اچھے الفاظ یوز کیے گئے، اس کو ڈی کوڈ کر دیتا ہوں میں کیونکہ وہ کسی کی شاید دل آزاری نہیں کرنا چاہتے تھے یا کسی کو اتنا کہہ لیں کہ ہرٹ نہیں کرنا چاہتے تھے. ہومیوپیتھک قیادت سے بھی مراد یہ ہے جو دونوں سائڈ پہ یا غدار ٹائپ ہیں یا جو بالکل یعنی کہ پارٹی کے لیے محنت نہیں کر رہے، یا خان جس طرح چاہ رہا ہے، یعنی کہ جیسے علی امین گنڈا پور کو سائڈ لائن کر دیا گیا، جی ٹھیک ہے آپ سی ایم شپ انجوائے کریں. تو اب وہ جناب میری اس کو سائڈ پہ کیا جائے گا. ہم پہلے رابطہ کر کے نکلتے تھے، اب بغیر رابطے کے نکلیں گے. انہوں نے کہا احتجاج سے حوالے سے جنید اکبر کا یہ کہنا تھا کہ مختلف آپشنز ہیں، ہم 8 فروری کو ڈسٹرکٹ سطح پر احتجاج کریں گے، ہمارے پاس نکلنے کا آپشن بھی ہے، اور ایک آپشن اسلام آباد کا ڈی چوک کا بھی ہے. ہمارے پاس یہ بھی آپشن ہے کہ خیبر پختونخوا کی اہم شاہراہیں بند کر دیں. عمران خان نے آج پیغام دیا کہ ہمیں اس حکومت اور وزیر اعظم سے بہت آگے سوچنا ہے. یہ چیزیں بھول گیا ہوں کہ مجھے وزیر اعظم بننا ہے. اب پتہ نہیں اس سے آگے کا کون سا عہدہ ہے یا کیا سوچنا اور کرنا ہے. میں تو خان صاحب کو یہ دیکھتا ہوں کہ یہ ریمیٹنسز بند کر دیں، زر مبادلہ بھیجنا بند کر دیں، آئی ایم ایف کو خط لکھ دیں، امریکہ کے اندر پاکستان کے خلاف لابی کریں. پتہ نہیں اور کیا پاکستان کے لیے یا وزیر اعظم کی سوچ سے آگے انہوں نے جانا ہے. مجھے تو دشمن پالیسیز ان کی جو ہیں وہ واضح نظر آتی ہیں. پھر انہوں نے کہا کہ پی ٹی آئی کے خواتین اور کارکنوں میں سے کسی کو یہ نہیں توڑ سکے جو پارٹی چھوڑ کر گئے، یہ کہیں اور سے کسی اور کے کہنے پر آئے تھے. ہمیں پتہ انہوں نے کہا کہ جو پارٹی چھوڑ کر گئے یہ کہیں اور سے کسی اور کے کہنے پر آئے تھے. ٹھیک ہے، اب آپ کو سمجھ آ رہی ہے، آپ تھوڑا کھل کے بات کرنا شروع کر دی ہے. انہوں نے کہا ہمیں پتہ ہے حکومت پی ٹی آئی میں فارورڈ بلاک کی کوشش کر رہی ہے، اور یہ بھی پتہ ہے کہ کون کون لوگ کس کس کے ساتھ رابطے میں ہیں اور کس کس کے ساتھ پیسوں پر بات ہوئی. یعنی کہ یہ بھی آپ اندازہ لگا لیں، وہی بات جو میں کر رہا ہوں کہ تبدیلیاں ہونے جا رہی ہیں جو لوگوں کو سائڈ لائن اور یہ ساری چیزیں کرنے جا رہے ہیں. انہوں نے کہا کہ ان کا کہنا تھا کہ ہم نے کافی غلطیاں کی اس لیے بھگت رہے ہیں.
جو 20 سے 22 لوگ ہم سے گئے، ہمارے رویوں کی وجہ سے گئے، ہماری حکومت میں اداروں کی مداخلت بہت زیادہ تھی، بانی پی ٹی آئی 2025 میں رہا ہو جائیں گے۔ یہ خیر رہا ہو جائیں گے تو جناب آپ کیا اتنی آپ کو جدوجہد، شاہراہیں پنجاب بند، یہ وہ ہومیو قیادت فارغ، اور اتنی جو پچھلے میں نے آپ کو اتنی اسٹرگل بتائی ہے جو باتیں کر رہے ہیں، تو 2025 میں آ جائیں گے تو آپ آرام سے بیٹھیں، کیوں اتنی تکلیف اٹھا رہے ہیں؟ تو یہ بھی ایک لالی پاپ ہوتا ہے کہ جناب 2025 میں آ جائیں گے۔ تو یہ ناظرین اس وقت ایکچوئل جو پکچر ہے وہ میں نے ڈیکوڈ بھی کی ہے، انالائز بھی کیا ہے، کھول کر کے آپ کے سامنے رکھ دیا۔ ریالٹی یہی ہے۔ وہ جو آپ کو کہیں گے کہ جناب یہ ہو گیا ہے، وہ ہو گیا ہے، خان ڈٹا ہوا ہے، تو ایسی کوئی بات نہیں ہے۔ مطلب آج اس کو کچھ نہ کچھ دیں تو خان جو ہے وہ خاموش ہونے کے لیے بھی تیار ہے، لیکن ابھی اس کو کچھ دیا نہیں جا رہا بھائی، اور پھر وہ پشپا جھکے گا نہیں۔ تو یہ اس طرح کے آگے بیانیاں بنائے جاتے ہیں۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔